السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا مزبان چوک صبر شراز جس ٹائم ملاد کی تصویر ہے ملاد چوک چکسواری ضلع میرپور کشمیر ناظرین ماشاء اللہ ملاد چوک وچ اس ٹائم جلیبیاں تقسیم ہوئی رہی ہیں الوا سی وہ بھی تقسیم ہوئی گیا اس ٹائم جلیبی تقسیم ہوئی ماشاء اللہ ہے ناظرین نکالے مراد سے تک سکنے ہوں صحت ہی تھوڑی خراب ہے دعا کرو ربیع الاول مہینے نے کیسی اللہ تعالیٰ صحت ہے ماشاء اللہ ناظرین تک سکنے ہوں اے نکالیا اے تک سکنا ناظرین ماشاء اللہ نکالیا ناظرین صحت تھوڑی خراب رہنی ہے اس نے دعا خصوصی کرنی ہے اللہ تعالیٰ کی صحت ہے آمین سمامی بول سے پہلا کر سے نہ کرنا جلیبی کھا سے ہیں اچھا دے دینا ٹھیک کھا کھاؤ ان شاء اللہ تیرام بجے سے ٹھیک ہے ناظرین ماشاء اللہ سے تک چھوٹے چھوٹے بچے اس ٹائم جلیبی کی نہیں رہے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ میدان تیار کری رہے بھائی نے اپنی دکان ہی ہے ناظرین الیڈ بینک کے کول جی بھی بڑی سنی بنانی ہے اللہ تعالیٰ نے سید ہے جی ماشاء اللہ اور نکاح بڑا کرتا ماشاء اللہ تک اللہ جی سید ہے جی ماشاء اللہ ناظرین تک سکتے دربار کول ملاد چوک کی رونقاں لگی ہیں ربیع الاول مہینہ ہے ناظرین آخر یہ ریکویسٹ کرنا جو نکے بچے ویڈیو دسی ہے اس نے صحت یابی دعا کرو اللہ تعالیٰ کی صحت ہے آمین سمامین جزاک اللہ